بول بھرن شاید تے وقت کوئی شاہ چنگی ہے نظر نہ لگے نصیب نصیب ہو انشاءاللہ اچھا اے کتنے دوست ہیں ویسے ان دی اندازہ بچہ اچھا بچہ اچھا واہ ایڈی عمر کوئی نہیں ہے نہیں حالا بال ہے بچہ ہے واہ ہاں دودھا ہاں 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 اچھا اچھا حالا بال ہے واہ جی واہ اللہ نصیب کرے